السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلیم اور رحمان ایک بار پھر آپ سب دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہے. لاک ڈاؤن کے دوران میں نے 11 باتیں سیکھیں, سوچا آپ سب کے ساتھ شیئر کی جائیں. اگر آپ نے بھی کچھ سیکھا ہے تو اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا. نمبر 1, امریکہ دنیا کا سب سے زیادہ طاقتور ملک نہیں ہے. نمبر 2, یورپ کنٹریز والے اتنے پڑھے لکھے نہیں جتنے وہ دکھتے ہیں. نمبر 3, غریب آدمی امیر آدمی کی بہ نسبت بیماری سے زیادہ لڑ سکتا ہے. نمبر 4, کوئی پیر, کوئی مولوی, کوئی فقیر, کوئی پجاری یا کوئی پادری آپ کو بیماری سے شفا نہیں دے سکتا. اب نمبر 5, اب ہم یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ پرندے اور جانور چڑیا گھر اور پنجرے میں کیسے رہتے ہوں گے, کیا محسوس کرتے ہوں گے. نمبر 6, دنیا کا سب سے بڑا وائرس انسان خود ہے. نمبر 7, کاروبار اور کام ہم گھروں میں رہ کر بھی کر سکتے ہیں. نمبر 8, ہم فاسٹ فوڈ پیزا برگر کے بغیر بھی زندہ رہ سکتے ہیں. نمبر 9, ہم گاڑیوں کے بغیر بھی چل سکتے ہیں. نمبر 10, ہمارے پاس وقت بہت ہے اگر ہم اس کا صحیح استعمال کریں. اور نمبر 11, سب سے بڑی اور آخری بات, دنیا کتنی بھی ترقی کر لے لیکن اس قدرت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے, آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.